अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज हम आपको एक बड़ा ही शानदार से घर है उसका विज़िट करवाते हैं। लीजिए हम अंदर चलते हैं। जनाब ये देखिए, यहाँ पे एक से एक मकान आपको नज़र आएँगे, लेकिन जो लोग यहाँ पे हैं वो भी जानते हैं, लेकिन जो लोग यहाँ नहीं हैं उनको हम दिखाते हैं कि किस कदर खूबसूरत तरीन घरों के डिज़ाइन यहाँ पे होते हैं। सारे वुड के, लकड़ी के बने होते हैं, बहुत हल्के होते हैं। जिस चीज़ को चाहे निकाल लीजिए, जिस चीज़ को चाहे लगा लीजिए। उन पाकिस्तान वगैरह में जो घर होते हैं, ज़ाहिर-सी बात है वो एक लंबे अरसे के लिए एक ही जैसा सिस्टम हुआ रहता है, लेकिन अब तो काफ़ी चीज़ें बदल चुकी हैं। अब ये देखिए, बैकयार्ड में डेक बना हुआ है, वहाँ से उतरते हैं, नीचे का हिस्सा जो है किस कदर खूबसूरत है। इसके अलावा जो है पीछे सोफ़े वगैरह लगे हुए हैं, सारे पानी से ख़राब नहीं होते हैं क्योंकि ये वाटरप्रूफ हैं। ये बेडरूम का हिस्सा आपको दिखाया जा रहा है, किस कदर खूबसूरती के साथ सजाया गया है। और ये डेमो पीस भी इसी तरह से होते हैं, डेमो भी ऐसे ही होता है, लेकिन अमूमन यहाँ के गोरे जो हैं, बड़े तरीके से हमेशा चीज़ों को सजा के रखते हैं, क्योंकि इनके इस्तेमाल कम होता है, लोग कम होते हैं। वॉशरूम की हालत देखिए, माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने किस कदर खूबसूरत चीज़ें दी हैं, उसको खूबसूरत तरीन रखने के लिए। और जिस कदर करीने के साथ पूरा का पूरा ये सजाया गया हिस्सा, यानी इसकी मिसाल नहीं मिलती, सुबहान अल्लाह। और मैं यही कहूँगा कि इसको देख कर के इंसान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे, जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी में बड़ी चीज़ें दी हैं और बहुत कुछ नवाज़ा है। उसका बड़ा एहसान है हमारी ज़िंदगियों के ऊपर। और लेकिन हम तमाम चीज़ों को होने के बावजूद भी बहुत सारी अक्सर दफ़ा ये ऐसा होता है कि हम जो है उसका शुक्र बजा नहीं लाते। उसके सामने शुक्राने की नमाज़ नहीं पढ़ते। बड़ी मुश्किल से 4-5 वक़्त की नमाज़, बल्कि 2-3 वक़्त की हार्डली होती है। बहुत सारे लोग यकीनन 5 वक़्त नमाज़ पढ़ते हैं, तहज्जुद भी पढ़ते होंगे और सुबह जो है उठते हैं, सूरज निकलने के बाद भी नमाज़ पढ़ते होंगे। लेकिन बहुत सारे अल्लाह ताला हमको जो है इस चीज़ से माफ़ रखे और हमें हिदायत दे कि हम 5 वक़्त की नमाज़, क्योंकि हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, हमने उसको पढ़ना ही पढ़ना है। इसी तरह से अल्लाह ताला हमें हिदायत दे कि हम जो नफ़िल रोज़े हैं वो भी रखा करें, क्योंकि 30 दिन या 29 दिन के जो साल में 1 महीने का जो रोज़ा आता है, वो तो हमारे पर फ़र्ज़ है, वो हमारे पर राइज है। लेकिन अगर हम ये कहें कि जी मैं साल में 1 महीना रोज़ा रखता हूँ, बड़ी अच्छी बात है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। लेकिन क्या हम अपनी ज़िंदगी को वहाँ तक नहीं लेके आ सकते कि जनाब हम कभी महीने में 1 नफ़िल रोज़ा, 2, 4, 6, बहुत सारे ऐसे लोग हैं माशाअल्लाह, हर हफ़्ते में 2 नफ़िल रोज़ा रखते हैं, जुमेरात और जो है पीर का, यानी मंडे और थर्सडे का आमतौर पर रखते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रही है, जो कि हमें मालूम है, ऐसा भी करते हैं लोग। लेकिन कम से कम महीने में 1 दफ़ा आप शुरू करें। बल्कि सर्दियों में अगर अभी जो है दिसंबर का महीना आ रहा है और जनवरी का महीना, ये नवंबर का महीना है, मगर जो है अज़ान जल्दी हो जाती है, इसमें शुरू करें। और तकलीफ़ और प्यास और भूख वगैरह का मसला इतना ज़्यादा नहीं रहता है। कम से कम यहाँ से सिलसिला शुरू करें। 5 वक़्त की नमाज़ के साथ-साथ अगर फ़जर से पहले आधे घंटे या 45 मिनट पहले उठ जाएँ, 2, 4, 6 नफ़िल जितनी नमाज़ आप पढ़ सकते हैं, उसको पढ़ लीजिए। बल्कि इससे बेहतर तरीका इसको अपने आप में दाख़िल करने का, मैं ये समझता हूँ कि आप इशा के साथ जो वितर की नमाज़ है, उसको ना पढ़ें। बल्कि आप जानते ही होंगे, वितर की नमाज़ जो है वो इशा की नमाज़ का हिस्सा नहीं है। बेसिकली वितर की नमाज़ जो है वो तहज्जुद, यानी फ़जर से पहले का है, जो कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिस थी, उनकी सुन्नत थी, वो इस तरह से किया करते थे। बहुत आसान तरीका है। आप अगर तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, इशा के बाद जो वितर है, और वितर आपको मालूम है नफ़िल है, ठीक है ना? वितर नफ़िल है। अगर आपने छोड़ दिया और फ़जर से पहले उठ नहीं पाए और आपकी वितर नहीं हुई, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी इशा की नमाज़ नहीं हुई। आप कोई जो बेहतरीन जो आपके स्कॉलर हों, उनसे ज़रूर मालूम कर लीजिएगा। असल में फ़िक़्ह मतलब हनफिया और मुख़्तलिफ़ लोग जो भी हैं, बल्कि मैंने कहा ना, जैसे कि कोई जो बहुत मुनासिब आपको लगते हैं, उनसे ज़रूर पूछिएगा कि वितर जो है वो नफ़िल है, नफ़िल का हिस्सा है। लेकिन इससे फ़ायदा ये होगा कि हो सकता है आपकी कभी-कभी आप फ़जर से पहले ना उठ सकें, लेकिन अगर उठने की आदत आहिस्ता-आहिस्ता पड़ जाएगी, तो आप तहज्जुद के नमाज़ के पाबंद भी बन जाएँगे, ज़बरदस्त काम हो जाएगा। इसी तरह से महीने में 1 नफ़िल रोज़ा, सिर्फ़ 1 नफ़िल रोज़ा ज़रूर पढ़ लें। इसी तरह से आपके वालिदैन हयात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो आप कम से कम सुबह उठने के बाद, यानी फ़जर में तो आपने नमाज़ पढ़ी थी, लेकिन सो गए थे, सुबह उठे थे, सुबह उठ कर के मुँह हाथ धो करके, जब भी मुँह हाथ धोएँ,
تو وضو کر لیں، یا پھر آپ غسل کرنے جا رہے ہیں تو ویسے ہو ہی رہا ہے، آپ نکلیے اور 2 رکعت نفل شکرانے کی اور صلاۃ الحاجات کی نیت یہ ذہن میں رکھ کے پڑھ لیں، یا پھر آپ کے خدا نخواستہ والدین حیات نہیں ہیں، جا چکے ہیں بالکل میرے والدین کی طرح، آپ 2 رکعت نفل پڑھیں ایوری ڈے ایکسٹرا، صبح کے وقت، شام کے وقت، دوپہر کے وقت، کسی وقت بھی موقع ملے، اور نیت یہ رکھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ میں اس کا تحفہ اپنے والدین، والدین کے والدین، والدین کے والدین، والدین کے والدین حضرت آدم علیہ السلام تک جو رحلت فرما چکے ہیں، اسی طرح سے دنیا میں جتنے مسلمان، چاہے وہ میرے عزیز و اقارب ہیں یا ان کے عزیز و اقارب ہیں یا میرے محلے میں ہیں یا میرے ملک میں ہیں یا پوری دنیا میں، جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، عالم برزخ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا اس 2 رکعت نفل کا ثواب، بلکہ اگلے میں ساری زندگی جو 2 رکعت نفل ایکسٹرا پڑھتا رہوں اور میں نیت کرنا یا رکھنا بھول جاؤں، تو اس کا ثواب ان تک پہنچا دینا۔ آپ یہ جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا ایک خلاصہ ہے کہ عالم برزخ، یعنی جب ہم یہاں سے انتقال کر جاتے تو ہم عالم برزخ یعنی چھپی ہوئی دنیا میں جائیں گے، وہاں پر جو ہمارے والدین یا ہمارے عزیز و اقارب یا کوئی بھی، وہاں پہ وہ انتظار کرتے ہیں، وہاں پہ وہ انتظار کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں ثواب کا تحفہ بھیجے، کوئی ہمیں ثواب کا تحفہ بھیجے۔ یعنی امیجن کریں کہ آپ ایوری ڈے بھیج رہے ہیں، جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، آپ کے والدین ہوں، بہن بھائی ہوں، میرے والدین بہن بھائی ہوں، عزیز و اقارب ہوں، رشتے دار ہوں، پڑوسی ہوں، کوئی بھی ہوں، جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس دن ہم جو ہے وہ کرائے کے بچے اور مولوی، کرائے کے بچے مولوی بڑا سخت لفظ کہہ رہا ہوں، جی ہم مسجد سے مولوی بلا لیتے ہیں اور بچے بلوا لیتے ہیں، اور جناب ان کا ختم، یعنی کہ ختم تو بیچارے ہو گئے، ان کا ختم کرا دیتے ہیں کہ مطلب 2 3 4 دو دیگ بریانی منگوا لی، ایک منگوا لی، پڑھا لیا، زبردستی بیچارے پڑھتے ہیں، ان کا حال دیکھیں، اور ان کو بریانی کے چکر میں وہ بیچارے پڑھ کے چلے جاتے ہیں۔ کیا لگتا ہے آپ کو اس کا 1% بھی ثواب آپ کے لواحقین تک پہنچا؟ نہیں، ناٹ ایٹ آل۔ مطلب اس چیز یہ ہمارے اصل میں زندگی میں ساری زندگی سے چلی آ رہی ہے، ہماری زندگیوں میں ساری زندگی سے چلی آ رہی ہے، باپ دادا سے چلی آ رہی ہے، لیکن ہر چیز کو صحیح کرتے وقت جب بھی صحیح کرنے کی کوشش کی گئی، وہاں پر یہی سننے کو ملا کہ جناب ہمارے تو یہ آباء و اجداد یہی کیا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال اٹھایا اپنے والد صاحب سے کہ آپ یہ بت بناتے ہیں، یہ تو خدا نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے آباء و اجداد ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ پھر اس کے بعد جب وہ آگے بڑھے، انہوں نے بتوں کو توڑا، تو ان کو پکڑا گیا، ان کو آگ میں ڈالا گیا، جو کہ پوری سٹوری آپ جانتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ ہمارے آباء و اجداد کے دین کے اوپر حرف اٹھایا ہے، اس نے بات اٹھائی ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بات کی تھی لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، ہمارے آباء و اجداد نے تو کبھی ایسا نہیں کہا تھا، پکڑو مارو۔ لیکن جس دن آپ اٹھیں گے، آپ کے اوپر بھی یہی حال ہوگا کہ آپ کہیں گے نہیں جی یار، یہ قرآن خوانی زبردستی جو کرائے کے بچے بلا کر کے، کرائے کے مولوی بلا کر کرایا جا رہا ہے، یہ نہیں ہوگا، آپ کو پکڑ لیا جائے گا۔ کیا یہ جو ہے وہاں بھی درود فاتحہ سے بھی گیا، کیونکہ ہمارے آباء و اجداد، اب ہمارے آباء و اجداد یہی کرتے چلے آ رہے تھے۔ یہ وجہ ہے، آپ کو اسٹینڈ لینا پڑے گا، آپ کو اسٹینڈ لینا پڑے گا۔ میرے والدہ کا انتقال ہوا، میرے والد کا انتقال ہوا، میرے سسر کا انتقال ہوا، ایسی کوئی چیز ہم نے نہیں رکھی، لیکن ہمارے آباء و اجداد کا سلسلہ چل رہا ہے تو کونے میں کچھ رکھ دیے کہ اگر آپ کو شوق ہے اور آپ اس کے بغیر رہ نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے کھانا بھی کھانا ہے، اس کو بھی حلال کرنا ہے، کر لیجیے حلال، جائیے پڑھ لیجیے سپارہ، رائٹ؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھا میں سعودی عربیہ میں تھا، تو پھر وہی بات ہوگی کہ پھر وہ وہابی والی بات آ جاتی ہے۔ تو ایک جگہ میں نے دیکھا ٹینٹ لگا ہوا تھا، میں وہاں گیا، دیکھا کہ کیا ہوا، تو لوگ بیٹھے ہیں آپس سے باتیں کر رہے ہیں، اور صرف پانی کا برتن رکھا ہوا ہے اور کھجور، لوگ آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، تعزیت کرتے ہیں، کھجور کھاتے ہیں، پانی پیتے چلے جاتے ہیں۔ یہ ایک ٹریڈیشن ہے، آج تو خیر گاڑیوں میں اے سی میں آ رہے ہیں، پہلے اونٹوں پہ آیا کرتے تھے، ظاہر سی بات ہے، گرمی تھی تو وہاں پر تھوڑا بہت کھانے کا انتظام اور کھجور وغیرہ ہوتا تھا، لیکن وہاں کوئی سپارے نہیں رکھے ہوتے تھے کہ آج سپارہ پڑھیے۔ تو وہی بات ہے کہ ہمارے آباء و اجداد، ہمارے آباء و اجداد، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لوگ آ رہے ہیں جنہوں نے آباء و اجداد کی بات کرنی، بیسکلی انہوں نے جو ابھی بریانی ملنے والی ان کو، اس کو حلال کرنا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کونے میں کچھ سپارے رکھ دیجئے کہ بھائی لیجئے پڑھ لیجئے، اپنی بریانی کو حلال کر دیجئے۔ لیکن میرے والدین چلے گئے، امی ابو چلے گئے، میں 2 رکعت نفل صبح اٹھ کر کے ایکسٹرا
میں وہ قضا نماز فجر کی نہیں پڑھ رہا ہوں، اللہ کا احسان ہے، اللہ نے بڑا مجھے ہدایت دی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے فجر میں صبح اٹھا دیتے ہیں، تو میں صبح اٹھتا ہوں، میں وضو کرتا ہوں، برش کرتا ہوں، برش کے ساتھ منہ دھوتا ہوں تو وضو کر لیتا ہوں، غسل کر لیتا ہوں تو ظاہر سی بات ہے غسل ہو جاتا ہے۔ میں کوئی بھی کام اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں 2 رکعت نفل صرف اس سے پڑھتا ہوں کہ اے اللہ، اس کا ثواب جو میرے والدین عالم برزخ میں میرا انتظار کر رہے ہیں، اس ثواب کا، ایصال ثواب کا، یہ ان تک پہنچا دیں۔ اسی طرح سے یعنی اللہ تعالیٰ ایسا تو نہیں ہے کہ تم نے 2 رکعت نفل پڑھی تھی، میں 2 رکعت نفل پڑھی تھی، یار یہ تو 2 ہی آدمی کو جائے گا، یہ ایک ہی آدمی کو جائے گا، آپ کرو اتنی لمبی کہانی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میرا اللہ تو بڑا بے نیاز ہے، میرا اللہ تو بڑا بے نیاز ہے، وہ تو دینے کے لیے بیٹھا ہے، وہ تو آپ کی اور میری نیت چاہتا ہے بس۔ میں جب کہتا ہوں نا کہ اے اللہ، اس کا ثواب میرے والدین کے والدین کے والدین کے والدین کے والدین حضرت آدم علیہ السلام تک جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، میرے عزیز اقارب میں جتنے لوگ حضرت آدم علیہ السلام تک، اس پوری دنیا میں جتنے لوگ، جتنے مسلمان حضرت آدم علیہ السلام تک جا چکے ہیں اس دنیا سے، ان تک اس کا ثواب پہنچا دے یا اللہ۔ میں نے صرف 2 منٹ میں 2 رکعت نفل پڑھی تھی یا 3 منٹ میں، میرا اللہ کتنا بے نیاز ہے، کتنے لوگوں تک اس ثواب کو پہنچا رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میں بتا نہیں سکتا کہ اس وقت میری کیا حالت ہے جو میں بات آپ کو کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ آؤ دین کی طرف آؤ، اللہ کی طرف آؤ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے، شفا دے، درستی دے، ایمان دے، ہدایت دے، اور صحت و عافیت والی زندگی آپ کو دے، آپ کے والدین کو، آپ کے بہن بھائیوں کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔